बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं, दरूद शरीफ से मोहब्बत करते हैं और जिन्होंने अपनी ज़िंदगी का ये हिस्सा बना लिया कि वो दरूद पाक की कसरत को लाजिम कर लेंगे अपने ऊपर, फिर वो दरूद पाक का अमल ना सिर्फ उन्हें दुनिया में फ़ायदा देता है बल्कि आखिरत में भी और मरने के बाद भी। आज की वीडियो में हम आपके साथ एक ऐसा फ़ायदा, एक ऐसी फजीलत, ऐसा फैज़ दरूद शरीफ का बयान करने जा रहे हैं कि क्या मरने के बाद भी दरूद पाक आपने जो दुनिया में रहते हुए पढ़ा उसका फ़ायदा आपको मिलेगा या नहीं। आज का बड़ा खूबसूरत मौजू है दरूद पाक के हवाले से। दरूद पाक जो लोग पढ़ते हैं ना, अहले दरूद लोगों से मुखातिब हूँ। सबसे पहली बात यह है कि कभी आपने सोचा, कभी गौर किया, कभी मुशाहिदा किया अपने इर्द गिर्द कि जब इंसान इस दुनिया से चला जाता है ना, तो सब रिश्ते, दोस्त, अहबाब, दौलत, ताकत, सब कुछ पीछे रह जाते हैं। और ये एक अटल हकीकत है हमारी जिंदगियों की। और जब इंसान मर जाता है ना, कब्र में पहुंच जाता है, तो कब्र के अंधेरे में उसके साथ किया जाता है। अभी इस चीज़ पर हमें गौर करना चाहिए। ख़ास तौर पर जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं ना, उन्हें तो इस फ़ायदे को अपने जहन में हमेशा रखना चाहिए कि मरने के बाद भी दरूद पाक इन्हें हमेशा फ़ायदा देता रहेगा और हश्र तक देता रहेगा इंशाअल्लाह ताला। अब एक अमल ऐसा जो आप अपनी ज़ुबान से पढ़ रहे हैं, आपकी ज़ुबानें तर हैं, आप दरूद पाक की कसरत करते हैं और मरने के बाद भी वो अमल आपके काम आने वाला है। और आज की वीडियो में यही तो हमने जानना है कि दरूद पाक मरने के बाद इंसान को क्या क्या फ़ायदा देता है। और वो हैरान कुन हकीकत जो शायद बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन जो अहले दरूद हैं, अहले दिल हैं, अहले इल्म लोग हैं, वो इस बात को बाखूबी जानते हैं। और मोहतरम नाजरीन, ये मेरा अपना भी ज़ाती तजर्बा है। कभी आप मुशाहिदा करके देख लीजिएगा कि जिस बंदे ने इस दुनिया में रहते हुए दुनिया की हकीकत को जान लिया, समझ लिया, यकीन करें, एक तो वो अहले दरूद होगा, दरूद पाक से मोहब्बत करने वाला होगा, और दूसरा उसके दिल में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ज़रूर होती है। जिसके दिल में हजूर की मोहब्बत होना, वो दरूद शरीफ की कसरत बहुत ज़्यादा करता है और उसको ये तौफीक अता कर दी जाती है। वो चुन लिए जाते हैं, ऐसे लोग मुंतखब कर लिए जाते हैं। और सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जब इंसान इस दुनिया से जाता है ना, अगले जहान जाता है और उसका अगला सफ़र शुरू होता है, तो अहले दरूद इंसान को कोई परेशानी नहीं होती, उसे कोई घबराहट नहीं होती, क्योंकि उसने दुनिया में रहते हुए इतना दरूद पढ़ लिया, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत का इतना इजहार कर लिया कि उसका कल्ब भी मुत्तमिन, उसकी रूह भी मुत्तमिन है। तो मरने के बाद दरूद पाक आपको अकेला नहीं छोड़ता। ये एक ऐसा अमल है जो आपके पूरे अमाल नामे में चमक रहा होगा, रोशन होगा। एक ये जो अमल आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद सलाम भेजते होंगे और कसरत से भेजते होंगे। तो मोहतरम नाज़रीन, अब यहाँ पर वो जो दुनिया की हकीकत मैंने बात की कि जो लोग दुनिया की हकीकत को समझ जाते हैं, फिर वो अपने दिल और दिमाग और अपनी रूह को अल्लाह और उसके महबूब के साथ जोड़ देते हैं। इन्हें पता है कि ये दुनिया आर्जी है, दुनिया की हर चीज़ आर्जी है। इंसान पूरी ज़िंदगी बहुत कुछ जमा करता है, पैसा, रुपया, दौलत, घर, शोहरत, लोगों की तारीफ़ें, लेकिन मौत के बाद, मरने के बाद ये सब चीज़ें यहीं रह जाती हैं। यानी इसी दुनिया में ही उन चीज़ों ने ख़त्म हो जाना है। कब्र में इंसान ने अकेले होना है। इस बात का तसव्वुर करके कभी दरूद पाक पढ़ा करें कि जब ये अमल आपकी ज़िंदगी में इस कदर होगा, तो कब्र में फिर आपको कोई परेशानी नहीं है। कब्र में इंसान बिल्कुल तन्हा होता है, ना कोई दोस्त, ना रिश्तेदार, महबूब, ना ख़ानदान, ना कोई ताकत, सिर्फ अमाल, और वो अमाल जो आपने अल्लाह और उसके महबूब की रज़ा के लिए किए होंगे। और उन्हीं अमाल में से एक ऐसा अमल चमकता हुआ, खूबसूरत,
خوشبودار عمل جس کے بارے میں ہمارے علماء اکرام فرماتے ہیں کہ یہ دنیا اور آخرت دونوں میں فائدہ دیتا ہے۔ وہ عمل کون سا ہے؟ وہ عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنا ہے، درود و سلام کی کثرت کرنا ہے۔ اور قرآن پاک میں بھی ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والو، تم بھی نبی پر درود اور خوب سلام بھیجا کرو۔ اب یہاں پر تصور کیجئے، سوچئے، گمان کریں کہ جس عمل میں اللہ اور اس کے فرشتے شامل ہوں وہ کتنا عظیم عمل ہوگا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک بھیجتا ہے اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ اور ایک اور روایت میں ہے کہ قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے قریب وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں رہتے ہوئے درود پاک کی کثرت کرتے ہوں گے، جنہوں نے درود پاک کی کثرت دنیا میں رہتے ہوئے، زندہ رہتے ہوئے کی۔ انشاءاللہ تعالی انہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب حشر والے دن نصیب ہوگا۔ اب اس سے بڑھ کر بحیثیت امتی، بحیثیت مسلمان ہمیں اور چاہیے کیا؟ اب ذرا یہاں پر ایک اور تصور کریں کہ ایک انسان قبر میں ہے، چاروں طرف اندھیرا ہے، خاموشی ہے، تنہائی ہے، وحشت ہے، اور پھر اس کے اعمال اس کے سامنے آتے ہیں، نماز، صدقہ، تلاوت، زکوٰۃ، بہت سارے اعمال بھی اس نے کیے ہوں گے، اور انہی اعمال کے درمیان درود شریف بھی موجود ہیں۔ لیکن کیا بات ہے ایسے لوگوں کے نصیب کی اور ان کی قسمت کی، اور وہ درود شریف جو اس نے محبت سے پڑھا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد میں پڑھا، اپنی محبت کا اظہار کیا۔ اور ہمارے علماء اکرام، ہمارے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک بھیجنا دل کو پاک کر دیتا ہے، اور جس کا دل پاک اس کی روح پاکیزہ ہو جاتی ہے، اور جو روحیں پاک ہوتی ہیں نا، پھر انہیں قبر کی وحشت کچھ نہیں کہتی، پھر وہ قبر سے وحشت وہ روح نہیں کھاتی، گناہوں کی معافی کا سبب بنتا ہے۔ درود پاک کی کثرت کرنا اور آخرت میں آپ کے لیے رحمت کا ذریعہ بھی بنتا ہے، نہ صرف آخرت میں بلکہ قبر میں بھی رحمتوں کی بارش آپ پر ضرور ہوتی رہے گی، اگر آپ نے زندہ رہتے ہوئے اپنی ہر سانس کے ساتھ درود پاک پڑھا ہوگا نا، اور اپنی محبتوں کا آپ نے اظہار کیا ہوگا۔ یقین کریں پھر آپ کو قبر کی وحشت نہیں ڈرا سکتی، پھر آپ کو موت نہیں ڈرا سکتی، پھر آخرت میں بھی آپ لوگوں نے سرخرو ہونا ہے۔ تو درود پاک کی کثرت اپنی زندگی میں لازمی کر کے دیکھیں۔ ہم دنیا بھر کی باتیں کرتے ہیں روزانہ، مگر چند لمحے اگر ہم درود پاک کے لیے نکال لیں، یعنی 313 مرتبہ کا جو درود پاک پڑھنا ہے نا، یا 313 مرتبہ کا جو عدد ہے، یہ آپ کی کثرت شمار ہوتی ہے۔ اگر روزانہ آپ یہ چند لمحے نکال کر 313 مرتبہ درود پاک پڑھ لیتے ہیں نا، اور اپنی محبت کا اظہار کر لیتے ہیں، تو محترم ناظرین انشاءاللہ تعالی مرنے کے بعد بھی، یعنی آخرت والی زندگی بھی آپ پر آسان کر دی جائے گی۔ اور اصل زندگی ہے ہی وہی جو آخرت میں ہماری شروع ہوتی ہے۔ یہ زندگی تو عارضی ہے، لیکن اس عارضی زندگی میں بھی اتنی آسانیاں اللہ کریم عطا کر دیتا ہے اپنے محبوب کے ذاکر کے لیے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجتا ہے نا، پھر یہ دنیا بھی اس پر سہل کر دی جاتی ہے، اور آخرت بھی آسان، اور قبر میں بھی اجالا اور روشنی رہتی ہے۔ تو محترم ناظرین، جو لوگ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، اپنی زندگی میں درود شریف کو لازمی حصہ بنا لیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی آخرت بھی آسان، آپ کی قبر بھی آسان، آپ کا حشر بھی آسان، آپ کی دنیا کی زندگی بھی آسان ہوگی۔ تو محترم ناظرین، زندگی میں مشکلات اللہ پاک کی طاقت اور وحدانیت کا ثبوت ہیں۔ یہ ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ ہم خاک در خاک، کمزور، اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کے آگے بے بس ہیں۔ یا اللہ پاک، کوئی بھی کام آسان نہیں سوائے اس کے کہ جس کو تو آسان فرما دے۔ اے رب ذوالجلال والاکرام، اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ ہمارے گناہ معاف فرما، ہماری دینی، دنیاوی، جسمانی، روحانی، ظاہری، باطنی تمام بیماریاں
مشکلیں، پریشانیاں، دکھ تکالیف دور فرما۔ یا اللہ پاک ہمیں آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے معبود برحق، تیری شان بہت بلند ہے، اپنی عظمت کے واسطے ہماری زندگی خوشیوں سے بھر دے، خطاؤں کو معاف فرما اور صحت اور ایمان والی زندگی نصیب فرما۔ اور یا اللہ کریم، ہمیں ہر لمحہ، ہر گھڑی، ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام پیش کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم آمین یا رب العالمین۔ تو محترم ناظرین، اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک شیئر ضرور کریں، کمنٹ میں اللہم صلی علی محمد ضرور لکھیں، اور مزید ایسی روحانی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل سعدیہ عاطف وائس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ زندگی نے وفا کی تو ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔